إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آئی پلس ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام کا ہمارے اس خاص پروگرام سلسلہ وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تہ دل سے استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلامتی اس کی رحمت اور برکت نازل ہو ناظرین گزشتہ ایپیسوڈز میں آپ کے سامنے وہ بات رکھی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کا دور چل رہا ہے اور تقریباً آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مکی زندگی کے نبوت کے چھٹویں یا ساتویں سال میں ہیں ناظرین ہم نے آپ کو گزشتہ ایپیسوڈز میں بات بتائی کہ کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ ظلم و ستم کا معاملہ کیا گیا جب اسلام اپنی جڑوں کو مضبوطی سے جما چکا تھا اور قریش کے سرداروں کے اس بات کا واضح طور پہ جو سو اچھا طریقے سے اندازہ ہو چکا تھا کہ اب ان کے باپ دادا کا دین اب زیادہ دن ٹکنے والا نہیں کیونکہ لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی اس آخری شریعت قرآن مجید کے پیغام کی طرف تیزی سے جو سو دوڑتے چلے آ رہے تھے ادھر مشرک نے مکہ مسلمانوں کو جو اسلام قبول کرتے ان کو ستانے کی بھرپور کوشش کرتے لیکن گزشتہ ایپیسوڈ میں آپ نے ہمارے ذریعے بات سنی کہ کس طرح مشرکین مکہ کا ہر حربہ ناکام ہوتا چلا گیا اور اب وہ اس جو سو اسٹیج پر آ گئے کہ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈائریکٹ جو سو حملہ شروع کر دیا ڈائریکٹ حملے میں سب سے پہلے ان لوگوں نے جو کام شروع کیا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانا شروع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذہنی تکلیف دینی شروع کی جس کی چند جھلکیاں ہم نے آپ کو 15ویں ایپیسوڈ میں رکھی تھی اس کی ایک اور جھلکی ہم آپ کو پیش کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کے اس کام سے روکنے کے لیے مشرکین مکہ ہر حرکت جو سو کرنے کی کوشش کرتے ہیں یہاں تک کہ ابو لہب اور ابو لہب کی بیوی نے ایک بہت ہی گندی کوشش کی لیکن اس کا آخر میں فائدہ مسلمانوں کو دونوں طرف سے ہوا ایک ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اسلام مکے کی آغوش میں آنے سے پہلے یہ دونوں لڑکیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کے جو سو بیٹوں کے نکاح میں دے دیا ابو لہب آ کر صرف اس مقصد سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردست تکلیف پہنچائی جائے صرف اس مقصد سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مکے کی زمین تنگ کر دی جائے ابو لہب آ کے اپنے دونوں لڑکوں سے کہتا ہے کہ تمہیں ام کلثوم اور رقیہ کو طلاق دینی پڑے گی اگر تم ان دونوں کو طلاق نہیں دو گے تو پھر تمہارا اور میرا سامنا آج سے حرام ہے کبھی میں تم سے ملاقات نہیں کروں گا ابو لہب کی اس بات کو سن کر ابو لہب کی بیوی بھی آتی ہے آ کر جو سو اپنے دونوں بیٹوں سے وہی مطالبہ کرتی ہے جو مطالبہ جو سو ان کے باپ نے ان سے کیا تھا ابو لہب کی بیوی بھی ان سے وہی کہتی ہے کہ کسی قدر تمہیں ان دونوں کو طلاق دینی پڑے گی ورنہ تمہارا ہمارا رشتہ جو سو حرام ہو جائے گا تمہاری ہماری ملنے کی جو ملاقات والی بات ہے وہ حرام ہو جائے گی لہذا ابو لہب کے بیٹوں نے اپنے باپ اور ماں کی بات مان لی لیکن بنیادی مقصد ان کے بات ماننے کا یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی سچویشن میں لا دیا جائے ایسی ذہنی کوفت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک کام سے اپنے آپ کو دور کر لیں ہوا یہ بات کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیوں کو ابو لہب کے جو سو دونوں بیٹوں نے جو سو طلاق دے دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی تکلیف تھی لیکن عدیدہ نے ملت اس میں خیر بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رکھ دیا پہلا خیر تو یہ کہ ابو لہب اس بات میں ناکام ہو گیا کہ بیٹیوں کو طلاق دینے کے بعد یہ سمجھتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جو سو بات کو مان لیں گے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام
اور مضبوطی کو پہنچا اور تخویت کو بیچا. اور دوسرا فائدہ تو یہ ہو گیا کہ وہ مشرکین تھے, وہ باپ دادا کے دین کو ماننے والے تھے, ان سے جو سو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو الگ کر لیا گیا. عدیدان ملت اس لیے کہ مشرکین اور مسلمان کا کوئی رشتہ قائم ہو نہیں سکتا, کفر اور توحید کا کوئی رشتہ کبھی قائم ہو نہیں سکتا. اسی لیے عدیدان ملت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنے چاروں بیٹیاں تھیں, یہ چاروں بیٹیوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے دور کو پایا, اور چاروں بیٹیوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر دین اسلام کو قبول کیا, اور یہ چاروں بیٹیوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی سعادت حاصل کی. ہاں کچھ آگے پیچھے ہو کر ان لوگوں نے ہجرت کی, لیکن ہجرت کی سعادت بھی الحمدللہ چاروں بیٹیوں کو نصیب ہوئی. عدیدان ملت یہ چاروں لڑکیاں اما خدیجہ رضی اللہ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذہنی خوف دینے کی ہر حد تک جو سو کوشش کی گئی. کبھی جو سو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز صبح ستانے کی کوشش کی گئی, کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر پتھر ڈالے جانے کی کوشش کی گئی, کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق دلا کر ستانے کی کوشش کی گئی. اس طرح اور بھی کئی طریقے کار ہیں جس سے مشرکین مکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانا چاہتے. یہاں تک کہ ابو لہب کی جو بیوی ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے باہر جس راستے سے گزرتے اس راستے پر کانٹے دار ڈالیاں رکھ کر رکھ دیتی, تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے جب اپنے گھر کے باہر نکلے تو ان کے پیروں کو ان کانٹے دار جو سو جھاڑیوں سے تکلیف محسوس ہو. اس طرح کی جو سو ذہنی کوفت دینے کی کوشش کی جاتی ہے. مکے کی زمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تنگ کرنا چاہتے, ذہنی جو سو سازشیں ایسی کرتے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان کے اس لیول پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فائز کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کے ہر حربے کو ناکام کر دیتے. اس ایمان کی طاقت کا اندازہ مشرکین مکہ کو نہیں تھا جس ایمان کے خاطر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کو یہ کہہ دیا تھا جواب میں ابو طالب کے ذریعے کہ اگر تم میرے ایک ہاتھ میں سورج اور ایک ہاتھ میں چاند بھی لا کر رکھ دو, اگر ایسی بھی کوشش کر لو مجھے اسلام سے روکنے کے لیے, تب بھی میں اسلام کی دعوت کے کام سے ہرگز روکنے والا نہیں. عدیدان ملت یہ راستے میں کانٹے بچھا دینا یہ معمولی بات تھی بجز اس کے ہاتھ میں چاند اور سورج لا کے رکھ دیا جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذہنی کوفت دینا یہ معمولی بات تھی بجز اس کے کہ آسمان سے چاند اور سورج لا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں رکھ دینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مقصد کو اس ایک ہی بات میں بیان کر دیا جس سے اندازہ ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوصلے کتنے بلند تھے. مکے کے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ رہے تھے, خاص طور پہ وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے انتہائی نفرت کرتے تھے, لیکن وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر نہیں آئے تھے ایسے لوگوں سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھرپور مدد ملا کرتی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے دلوں میں ابھی بھی محبت ڈال رکھی تھی, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی انکساری اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمدہ جو کیریکٹر تھے مشرکین مکہ اپنے دلوں سے اس کو نکال نہیں سکتے تھے. یہ ایسی بات تھی, یہ ایسی انسانیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھی کہ اچھے سے اچھے آدمی جو اسلام سے بہت زیادہ بھی دشمنی رکھنے والا ہو اس کے دل کے کونے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ضرور ہوتی. مشرکین مکہ اپنے ہر حربے استعمال کرتے چلے گئے, یہاں تک کہ ہر حربے میں وہ لوگ کامیاب نہ ہو سکے, ناکامیابی ان کے ہاتھ کو لگی. عدیدان ملت اسی آسرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جو سو فکر لائق ہوتی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی اسلام کو تقویت عطا کر دے, اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسلام کو مضبوط کر دے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت سے اس بات کی دعا کی کہ پروردگار اسلام کو تقویت چاہیے, اسلام کو قوت چاہیے, کچھ ایسے لوگ اسلام کے اندر داخلہ لے لیں کہ جن کی وجہ سے مشرکین مکہ کے جو حوصلے ہیں وہ ٹھنڈے پڑ جائے, جس کی وجہ سے مشرکین مکہ کے جو جذبات ہیں اسلام کے خلاف میں وہ نست و نابود ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مقصد سے اللہ رب العزت کے سامنے دعا کی کہ اے میرے پروردگار ابو جہل اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یہ دو ایسے لوگ تھے جن کا بہت بڑا دبدبہ قریش کے قبیلوں کے اندر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کا نام لے کر دعا کیا کہ اے پروردگار ابو جہل اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے یہ دونوں کے درمیان میں جو آپ کے نزدیک محبوب ہو, جو آپ کے نزدیک پسندیدہ بندہ ہو, اے میرے پروردگار ان دونوں میں سے کسی ایک سے اسلام کو تقویت دینا, اسلام کو قوت دینا. ہوا یہ عدیدان ملت
ملت کہ کچھ ہی دن کے بعد یہ دعا اگر قبول ہوئی تو امیر المومنین مسلمانوں کے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے حق میں قبول ہوئی. یہ عمر بن خطاب وہ شخصیت دیدانِ ملت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہونے کا اعزاز بھی عمر بن خطاب کو دیا گیا. دیدانِ ملت یہ دعا اس طرح قبول ہوئی کہ دنیا دیکھنے والوں نے دیکھا کہ عمر بن خطاب اپنے آپ کو اسلام کی آغوش میں لے کر آئے. وہ کس طرح اسلام کی آغوش میں آئے یہ بات آپ کو بعد میں بتائیں گے, لیکن قبل اس کے یہ بات جاننا میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ جب مشرکین مکہ کے ہر حربے ناکام ہوتے چلے گئے, وہ تھک گئے, وہ نا امید ہو گئے, اب وہ انتظار میں تھے اور ان کو خود سمجھ نہیں آتا تھا کہ اگلا اسٹیپ انہیں کیا لینا چاہیے اسلام کی دعوت روکنے کے لیے, لیکن اسی بات میں تھے کہ اسلام کو قوت ملی. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جن کے بارے میں آتے ہیں ملت کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے جب ایک کنیز نے اسلام کو قبول کیا, اسلام قبول کرنے کی وجہ سے اس کنیز کو اتنا مارتے اور مار کے بیٹھ جاتے اور اس سے یہ کہتے کہ یہ مت سمجھ میں تجھ پر رحم کھا کر بیٹھ گیا, بلکہ تجھے مارتے ہوئے میں تھک گیا ہوں, میری تھکان دور کرنے کے لیے میں بیٹھ رہا ہوں. اتنا ان کو نفرت تھی ان لوگوں سے جن لوگوں نے اسلام کو قبول کر لیا. لیکن عدیدان ملت یہی عمر بن خطاب کا مزاج تھا کہ آپ کے بارے میں علماء کرام کہتے ہیں کہ یہ بدھ خانے میں ایک دن لیٹے ہوئے تھے. بخاری شریف کی حدیث ہے جس میں اس بات کو درج کیا گیا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بدھ خانے کے قریب بیٹھے ہوئے تھے یا لیٹے ہوئے تھے. اتنے میں ایک آدمی آیا اور آدمی آ کر ایک جانور کو اس پتھر کے نام ذبح کر دیا, اس کے نام کی قربانی دے دیا. جیسے وہ قربانی ہوئی ایک ایسی زور کی چیخ وہاں پر سنی آئی کہ جتنے لوگ عمر بن خطاب کے ساتھ وہاں موجود تھے سب نکل کے اس چیخ سے ڈر کے وہاں سے بھاگ گئے. لیکن عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ میں بیٹھا رہا وہاں پر یہ جاننے کے لیے کہ آخر یہ آواز آئی تو کہاں سے آئی. اسی آسرے میں کچھ اور دیر کے بعد آواز سنائی دیتی ہے کہ بخاری شریف کی حدیث, عمر بن خطاب راویے کہتے ہیں میں نے سنا کہ ایک پکارنے والے نے ندا لگائی کہ لوگوں سنو, اس عرب کی سرزمین پر لا الہ الا اللہ کا اعلان کرنے والا شخص آ چکا ہے. عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ آواز وہاں پر سنی تو میں نکل کے وہاں سے بھاگ گیا. اور کچھ ہی دن کی بات تھی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا پیغام ہمارے کانوں میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب کی سرزمین پر اعلان کرنے لگے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا گیا یہ وہ وقت تھا کہ جب ان کو یاد آئی وہ آواز وہ جو اس بت کے پاس آئی تھی, کہا یہ وہ وقت تھا جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دل میں اسلام داخل ہو گیا, لیکن ابھی اعلان آپ نے نہ کیا تھا. وہ اعلان کب کرتے ہیں, کیا وہ سچویشن ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف میں جو سازشیں چل رہی تھی ہر سازش ناکام ہوتی چلی آئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہدایت سے اور صحابہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہدایت سے اپنے ایمان میں منظم تھے, اپنے مقصد میں جو سو واضح تھے اور ان کو پتا تھا کہ ان کا گول ان کا ٹارگٹ کیا ہے. ان کا ٹارگٹ گرو زندگی میں دین اسلام کی تعلیمات کو لانا اور دین اسلام کی تعلیمات کو دنیا تک پہنچانا. اسی گول میں کامیابی کے خاطر تاکہ مجھ تک اور آپ تک دین اسلام کی ایک تعلیم پہنچیں, عدیدان ملت صحابہ نے کوئی کسر باقی نہ چھوڑی. اپنے جسم پر تکلیفیں جھیل لی, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو سو دوری جھیل لی, ہر قسم کی تکلیف وہ لوگ جھیل لیے جو آپ کو سیرت میں کچھ اس کی جھلکیاں بتائی گئی. حقیقی سیرت کو آپ کو خود پڑھنا ہوگا. عدیدان ملت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی ان حالات کو دیکھ کر کہ اللہ تعالیٰ ابو جہل اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان دونوں میں جو آپ کے نزدیک محبوب بندہ اس کو اسلام کی تقویت دینا. پھر ہم نے بریک میں جانے سے پہلے آپ کو بات بتائی کہ یہ دعا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں قبول ہوئی. وہ کیسے قبول ہوئی آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا کر اس کے بعد ان کے قبول اسلام کی طرف ہم لے کر جائیں گے. قبل اس کے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اسلام کو قبول کیا, اسلام کو تسلیم کیا, ان کے اسلام تسلیم کرنے سے ٹھیک 3 دن پہلے ایک بہت زبردست جو ہے سو قوت تقویت اسلام کو ملی. ہوا یہ کہ ابو جہل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے سلسلے میں ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں اپنے راستے میں روکتا ہے اور پتہ لگتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے ایک پتھر سے مارا جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے کہیں جگہ سے خون جا رہا تھا. اس منظر کو ایک کنیز جو صفا پہاڑی کے قریب میں اس کا گھر تھا وہ اس منظر کو اپنے گھر سے سارا دیکھ رہی تھی.
جب ابو جہل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مار کر اور گالی دیتا ہے اور خوش ہو کر جا کر کعبۃ اللہ کے قریب میں جہاں مشرکین مکہ کے سرداروں کی بیٹھک ہوتی تھی اس بیٹھک میں بیٹھا اور اپنی تعریف کرنے لگا کہ آج میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی ایسی تکلیف دی, کیونکہ اس وقت مشرکین مکہ کا سب سے بڑا مقصد یہ تھا کہ کسی بھی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دو, ذہنی تکلیف دو اور ان کو دین اسلام کے کام سے روکو. ابو جہل یہ بات جا کر وہاں بتا رہا تھا, اتنے میں کچھ ہی دیر کے بعد صفا پہاڑی کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار سے واپس آ رہے تھے اپنے کندھے پر تیر کی کمان ڈال کر. جیسے اس کنیز نے دیکھا کہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار سے واپس آ رہے ہیں, وہ دوڑے دوڑے ان کے پاس گئی اور کہنے لگی کہ سنو, ابھی ابھی آپ کے بھتیجے کو ابو جہل نے روکا, انہیں گالی دی اور انہیں مارا اور جا کر جو سو کعبۃ اللہ کے قریب مشرکین مکہ کی محفل میں بیٹھ گیا اور ان کو اپنی جو سو تعریفیں سنا رہا تھا. ام حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وقت تھا کہ اب تک آپ نے اسلام کو قبول نہیں کیا تھا لیکن بھتیجے کی محبت دل میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. یہ بات حضرت حمزہ کو برداشت نہ ہوئی, آپ تیزی سے جو سو ابو جہل کے پاس گئے, اس کے کندھے پر پیر رکھا, اسے برا کہا اور کہہ کر کہا کہ تو نے میرے بھتیجے کو مارا ہے حالانکہ میں بھی اس کے دین کو تسلیم کر چکا ہوں. عزیزان ملت, یہ وہ موقع تھا کہ حمزہ رضی اللہ عنہ نے غصے میں اسلام کو قبول کر لیا, لیکن سیرت کی کتابوں میں علماء کرام نے لکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی تقویت ان کو آگے دے دی کہ جس کے بعد آپ آگے سیرت کے جو ان ایپیسوڈس میں دیکھیں گے کہ ایمان کی کیا مثال حمزہ رضی اللہ عنہ نے پیش کی. عزیزان ملت, جیسے ہی ابو جہل کے منہ پر حمزہ رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا کہ حالانکہ میں بھی اپنے بھتیجے کے دین کو تسلیم کر چکا ہوں, ایسی زبردست چوٹ, ایسی زبردست تکلیف ابو جہل کو اس وقت ہوئی جس کو بتایا نہیں جا سکتا. ابو جہل کے پیروں کے نیچے کی زمین نکل گئی کہ یہ کیا ہو چکا ہے کہ حمزہ جو ہمارے قبیلے کے بڑے سرداروں میں سے مانے جانتے ہیں, بہت طاقتور شخص مانے جانتے ہیں, بہت صلاحیت والے شخص مانے جاتے ہیں, آپ کے قبیلے کی بڑی تعداد لوگوں کی ہے, اب یہ بھی اسلام میں داخل ہو گئے. ایک زبردست جھٹکا قریش کے لوگوں کو لگا, جتنے سردار تھے سب جو سو پریشان اور حیران ہو گئے, آخر یہ کیسا دین ہے کہ اتنے بڑے بڑے لوگ اس دین میں تیزی سے داخل ہوتے چلے جا رہے ہیں. عزیزان ملت, اسلام کو تقویت ملی حضرت حمزہ کے اسلام آنے کے بعد. ایک دن گزرا, دو دن گزرے اور ٹھیک تین دن گزرے, تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں یہی بات ملتی ہے, ہو سکتا ہے اس مسئلے میں ایک دوسری رائے بھی علماء کرام کی ہو, لیکن یہ رائے بھی ملتی ہے کہ ٹھیک تین دن کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے اسلام قبول کرنے کا واقعہ پیش آیا. وہ اپنے گلے میں تلوار لٹکا کر اس مکان میں گئے جس مکان کو ارقم رضی اللہ عنہ کا مکان کہا جاتا ہے, جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی تعلیمات دینے کے لیے لوگوں کو وہاں بلاتے تھے جو مکے کے بارڈر کے علاقے پہ تھا, اور وہ لوگ جو مکے میں دین اسلام قبول کرنا چاہتے تھے ان کو بھی وہیں پر بلا لیا جاتا, اس مقصد کے ساتھ کہ مکے کے اندر جو مشرکین مکہ ہیں ان کے ستانے سے لوگ محفوظ رہ جائیں. عمر بن خطاب اور رضی اللہ عنہ گلے میں تلوار لٹکا کر ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان پر گئے, دستک دی. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی مکان میں تھے, حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اسی مکان میں تھے اور دیگر بڑے بڑے صحابہ اسی مکان کے اندر تھے. جب دستک دی تو کسی نے جھانک کر دیکھا کہ باہر کون ہے, کہا عمر بن خطاب اور رضی اللہ عنہ ہیں اور گلے میں تلوار لٹک رہی ہے. حضرت حمزہ نے کہا کہ دروازہ کھولو, اگر وہ خیر کے ارادے سے آیا ہے تو اس کا استقبال کریں گے, لیکن اگر وہ کسی شرارت کے ارادے سے آئے تو اسی کی تلوار لے کے اس کے سینے کے آر پار کر دیں گے. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دروازہ کھولو, جیسے دروازہ کھولا گیا عمر بن خطاب کو پکڑ لیا گیا ہاتھوں سے اور لا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بٹھا دیا گیا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے, تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب کو اپنی طرف کھینچا اور کھینچ کر کہا کہ عمر, مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اس وقت تک اسلام کو قبول نہیں کرو گے جب تک کہ تمہارے اوپر کوئی آفت نہ پڑے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر, اسلام کو قبول کر لو, یہی حقیقی دین ہے, میں اللہ کا آخری رسول ہوں. یہ الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلنے تھے, ایسا اثر عمر بن خطاب کے قلب اتھر پر ہوا کہ وہیں اسی گھر میں بے ڈوک کہہ دیا, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جیسے عمر بن خطاب نے اسلام قبول کرنے کی گواہی دی, اس کلمہ شہادت کو سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر لگائی, اللہ اکبر. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر لگائی, جتنے صحابہ اس گھر میں موجود تھے سب نے تکبیر لگائی اللہ اکبر. یہ تکبیر کی آوازیں مکے کے اندر جو گھاٹیاں تھیں, جو پہاڑیاں تھیں, ان پہاڑیوں کے درمیان ایکو کرنے لگی, ان پہاڑیوں کے درمیان ٹکرانے لگی, اور مکے کے لوگوں کو یہ پیغام عام ہو گیا کہ کچھ بہت خاص ہوا ہے مسلمانوں کے ساتھ. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اسلام کو قبول کیا. عمر بن خطاب کہتے ہیں,
मैं 40वां आदमी था जिसने इस्लाम को कबूल किया। तसव्वुर करके देखे अदान मिल्लत, इतनी मेहनत, इतनी जुस्तजू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुरिस्सा 5 या 6 साल से कर रहे हैं, लेकिन नतीजा सिर्फ 40 आदमी हैं। लेकिन यही 40 आदमी थे अदान मिल्लत जो दुनिया पर हावी आ गए। मुसलमानों की तादाद शुरू में बहुत कम थी, लेकिन इनके अखलाक, इनका काम, इनका चर्चा दुनिया में इस तरह फैला कि बाद में जौख दर जौख लोग दीन इस्लाम के अंदर दाखिल हो गए, जिसकी गवाही अल्लाह सुभान व तआला खुद सूरह नस्र में देते हैं। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह वरअयता अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा, आप देखोगे कि फौज दर फौज लोग अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं। उमर बिन खत्ताब और रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम किए तो सहाबा इस बात की गवाही देते हैं, जब तक कि उमर बिन खत्ताब ने इस्लाम को कबूल नहीं किया था, हम दावत देते लोगों को तो छुप छुप कर दावत देते। जब तक कि उमर बिन खत्ताब इस्लाम की आगोश में नहीं आए थे, हम सलाह पढ़ते तो छुप छुप के सलाह पढ़ा करते थे। लेकिन जब से उमर इस्लाम की आगोश में आ गए, हम खुलकर दीन इस्लाम का प्रचार करने लगे और हम खुलकर काबतुल्लाह के पास जाकर इबादत भी करने लगे, इसलिए कि उमर के आने से इस्लाम को तकवीत मिल गई थी। यही दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी कि अल्लाह उमर और अबू जहल में से जो आपके नज़दीक महबूब हो उसे इस्लाम को तकवीत देना। अल्लाह ने दुआ कबूल की, उमर बिन खत्ताब के हक़ में दुआ कबूल हुई। ऐसे इस्लाम कबूल की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल है। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये दीन हक नहीं है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बेशक हक है। पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हक नहीं हैं? क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं? कहा बेशक मैं अल्लाह के रसूल हूँ। तो कहा उमर बिन खत्ताब ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब सब कुछ हक है तो ये छिपना छिपाना किस लिए? अल्लाह के नबी सल्लम, हम खुल के दावत का काम करेंगे, हम खुल के लोगों में जाएंगे। ये बात ऐसे जो सो अंदाज में उन्होंने खत्ताब ने कही और सारे मुसलमानों को इस बात के लिए जो सो आमादा किया कि दो सफ मुसलमान बना लिए। एक सफ में सामने हमजा रौदी अल्लाह तला हो गए और एक सफ में सामने उमर बिन खत्ताब रौदी होंगे। जितने लोग उस वक्त वहाँ मौजूद थे, ये सब निकलते हुए एक मार्च करते हुए मक्के की गलियों में घूमने लगे, यहाँ तक कि काबतुल्लाह के करीब गए, जहाँ पर जो सो के ने मक्का का दारुल नदवा था, जहां बैठकर वो मीटिंग क्या करते, जहां बैठकर वो अपनी शादियों के जो सो मामला तय करते थे। वो दारुल नदवा के सामने से मुसलमानों की जमात गुजरी, अपनी जो सो ताकत और कुव्वत दिखाने के लिए अबू लहब, अबू जहल और बड़े बड़े सरदारों की नजर पड़ी इस्लाम कबूल करने वालों पर, जो सिर्फ 40 से गिनती में, लेकिन हजरत हमजा सफ में पहले हैं और दूसरी सफ में हजरत उमर बिन खत्ताब पहले हैं। तो ऐसी जबरदस्त चोट उनको लगी कि आज तक 5 या 6 साल में मुशरिक ने मक्का को इतनी बड़ी चोट कभी नहीं लगी थी, इतना बड़ा धक्का उनको कभी नहीं लगा था। उनके पांव तले जमीन सरक गई कि ये क्या हो चुका है। हम जितनी कोशिशें करते हैं इस्लाम को रोकने के लिए, हम जितनी कोशिशें करते हैं सहाबा को रोकने के लिए, हम जितनी कोशिशें करते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम के काम से रोकने के लिए, उतना ही इस्लाम तेजी से गालिब आता चला जा रहा है। ना कि तेजी से गालिब आना, बल्कि बड़े बड़े लोग जो जिगर के टुकड़े थे कुरैश के, वो लोग इस्लाम की आगोश में जाते नजर आए। जब ये हालात का जायजा ले रहे थे मुशरिकी ने मक्का, एक एक हरबा इस्तेमाल करते गए, हरबे में नाकाम होते चले गए। अब उनकी अक्ल थोड़ी सी ठिकाने आई और एक नया हरबा डाला, लेकिन वो भी बातिल। एक नया हरबा को पेश किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, एक वफद आता है कुरैश के लोगों का और एक अजीब तरह की बात अल्लाह के नबी सल्लम के सामने करता है। अब सारे पैंतरे, सारे हरबे जितने इस्तेमाल करते सब नाकाम हो गए। तो सोचा थोड़ी सी नरम लहजे से बात कर लेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आकर कहा, सुने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कहते हैं ना कि हम सारे माबूदों को छोड़कर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें, चले हम आपकी बात के लिए राजी हैं। क्योंकि उनके पास अल्लाह ताला का तारुफ था, वो लोग अल्लाह ताला की इबादत करते ही थे, पता था उनको अल्लाह ताला कौन है, अल्लाह ताला का तारुफ उनके पास पहले से था, इसीलिए हज करते थे। फिर उन्होंने कहा, सुनो हम आपकी बात मान लेंगे और अल्लाह ताला की इबादत कर लेंगे, आप हमारी भी ये बात मान लीजिए कि कभी कभी आप हमारे बुतों में से किसी बुतों की इबादत भी कर लिया करी। जैसे ही ये घटिया बात, घटिया मिसाल अल्लाह के नबी सल्लम के सामने पेश की गई कि आप इस बात को, इस प्लान को मान लीजिए ताकि हमारे दरमियान, आपके दरमियान सुलह हो जाए,
جواب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا, اللہ تعالیٰ نے آسمان سے سورہ کافرین کو نازل کیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. کہہ دیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان کفار سے میں ان پتھروں کی عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو, اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے جس کی میں عبادت کر رہا ہوں. لکم دینکم ولی دین, سنو تمہارا دین تمہارے ساتھ ہے, میرا دین میرے ساتھ ہے. ایسی گھٹیا باتیں مسلمانوں کے سامنے آئی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید کے نزول کے اس کا جواب دے دیا. یہ بات ناقابل برداشت ہے کہ اسلام کے اندر شرک کا تصور بھی نہیں ہو سکتا, کفر کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. صحابہ کے دل میں کوٹ کوٹ کر کفر کی نفرت ڈال دی گئی تھی اور توحید کی محبت ڈال دی گئی تھی, یہ سورے کے ذریعے نے جواب دے دیا گیا. عزیزان ملت, ہر حربہ ناکام, یہاں تک کہ عمار کو لے کر آئے خوبصورت لڑکے کو لے لو ابو طالب سے, کہا وہ بھی ناکام. کبھی آپ ہمارے خداؤں کی عبادت کر لیں, کبھی ہم اللہ کی عبادت کر لیں, وہ بھی ناکام. اور دوسری طرف بڑے بڑے جگر کے ٹکڑے جو قریش کے تھے, وہ سب اسلام میں داخل ہوتے چلے جا رہے تھے. مشرکین مکہ کی پریشانی بڑھتی چلی جا رہی تھی. کیسے ان حالات کا سامنا خود مشرکین مکہ نے کیا, اور کیسے باطل کا سامنا اس حق کی جماعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد سے کیا, یہ تمام حالات انشاءاللہ آپ کو آنے والے ایپیسوڈ میں بتانے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے آئی پلس ٹی وی پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.